والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون صدق الله مولانا العظيم أما بعد في مقام الآخرة فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي حق نبي يا أيها الذين آمنوا آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا اللهم سلم عليه تسليما وعليه وصحابه أجمعين يا محمد مصطفى یا محمد مصطفی مغموم دل منشاد کر اے کر اتی یا سیدا سینا اساں جا صاف کر تو کان سوان کوئی وار وسیلو یا سید سردار آ ہر محل تنجی مٹا مدنی اساں کے مدد درکار آ سالی نہ کوئی خالی ونجے تنجے در تاں سالی نہ کوئی خالی ونجے مٹا مدنی اڑی تنجی دربار آ لولا کا تنجے شان میں عالم قدر اظہار آ تنجے در چھڑے آ مٹا مصطفیٰ تئیں جو در چھڑے آ سہنا مصطفیٰ کیڈا بھلا چوکا ہوں آسرا سب تو میں سجن ہرگز نہ ہکڑو لاہوں آسرا سب تو میں مٹھا مدنی اساں ہرگز نہ ہکڑو لاہوں مٹھو مدنی مدینے میں مٹھو مدنی مدینے میں عجب ویٹھو گرے دل بھر دعاؤں صبح شام رب تائیں کے کرے تو سجن صداؤں صبح شام رب پاک کے کرے تو سجن صداؤں منجا امتی سب دنیا موں اچن شال ایمان سے مجھا امتی سب دنیا موں اچن شال ایمان سے جدی سجنن تے سد کیا ودا جدی سجنن تے سد کیا تدے بدھائی نا بدھائی بولا بوڑی دامن مٹے مدنی جی دامن قرآن کریم جی دامن مٹے کامل رابر سجن سائیں جی تو چھون جلی ڈوڑی ہمراہی تن ہو تن سے تو جلدی نہ جوڑی ہانے ناکن دوری اللہ پہ قبر مجھ کیوں کندی ہڑے ناک ندوری پہی رنن مجھ ریوں کندی تپیہ تھدیہ کا
ਅਦਾ ਤੱਤੀ ਥੱਦੀ ਕਾ ਕਾਨੇ ਵੇਲ ਵਿਹਣ ਦੀ ਤੱਤੀ ਥੱਦੀ ਕਾ ਕਾਨੇ ਕਾ ਵੇਲ ਵਿਹਣ ਦੀ ਮਤਾਂ ਥੀ ਕਬਰ ਵਾਰੀ ਉਂਦਾ ਤੂੰ ਪੇਰ ਵਿਜਾਏ ਪਿਰੀਆਂ ਜੋ ਮਤਾਂ ਥੀ ਕਬਰ ਵਾਰੀ ਉਂਦਾ ਤੇਰ ਨਾ ਲਹੀ ਪਿਰੀਆਂ ਜੋ ਇਹ ਬੰਦਾ ਬਛੜਾਇਨ ਜੋ ਬੰਦਾ ਬੇਨਿਮਾਜ਼ੀ ਜੋ ਉਹ ਬੰਦਾ ਬੇਹਯਾਇਨ ਜੋ ਅਦਾ ਅਦੀ ਲੋ ਛੱਡ ਹਾਣੇ ਪੀਅ ਗਦ ਕੋਨ ਹਲੰਦੇ ਕਬਰ ਨੇ ਪੁੱਟ ਭਾ ਨ ਤੁਝੋ ਭਾਣੇ ਸੁਮਾਰੀਂਦਈ ਸਿੱਧੋ ਕਰੇ ਅਲਹਦ ਮੰਝ ਆਣੇ ਸੁਮਾਰੀਂਦਈ ਸਿੱਧੋ ਕਰੇ ਕਾਰੀ ਕਬਰ ਉਂਦਾ ਮੰਝ ਆਣੇ ਉਹ ਪੀੜੇ ਪੀੜੇ ਕਬਰ ਪੈ ਮਾਲ ਕਰੇ ਛੱਡੀਂਦਈ ਜਿਹਾ ਸਰੇ ਮੰਝ ਘਾਣੇ ਵਾਕਾ ਕਰੇ ਵਾਤਮਾ ਨਿਕਰਦਈ ਵਾਕਾ ਕਰੇ ਵਾਤਮਾ ਨਿਕਰਦਈ ਜੇ ਕਥਨ ਪਿਆਰੀ ਹੋਈ ਮਾਣੇ ਮਰਨ ਪੁਜਾਣੇ ਸੱਚੂ ਕੰਦੇ ਸਭ ਸੈਦ ਚਵੇ ਓ ਮਰਨ ਪੁਜਾਣੇ ਸੱਚੂ ਕੰਦੇ ਸਭ ਸੈਦ ਚਵੇ ਵਾਹਦਹੁ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਲਹੁ ਯੋ ਵਿਹਾਇ ਜਵੀਏ ਖੱਟੀਆਂ ਜੇ ਹਾਰਾਈ ਉਹ ਅਦਾ ਅਜੂ ਹੰਦ ਅਥਵ ਹੀਏ ਉਹ ਅਗਿਆਂ ਪਾਣੇ ਚਵੰਦਈ ਪੀਏ ਬਰੇ ਜਾਮ ਜੰਨਤ ਜੋ ਪਾਣੇ ਚਵੰਦਈ ਪੀ ਬਰੇ ਜਾਮ ਜੰਨਤ ਜੋ ਮੂੰ ਸਭ ਵਿਜਾਇਆ ਜੇ ਕੇ ਕੱਟਣ ਜਾ ਵਿਜਾਇਆ ਅਜਾਇਆ ਹਯਾਤੀ ਅਜਾ ਦੀਹ ਮਤ ਓਡੀ ਨ ਥਿਅਸ ਅੱਲਾ ਕੇ ਭੋਰੀ ਭੋਰੀ ਜੀਅ ਉਮਰ ਸਭ ਵਈ ਅਜਾਈ ਹਾਣੇ ਜੋਨੜੋ ਥਿਓ ਤਮ ਜੀਏ ਕਿਆ ਕਿਆ ਵਿਆ ਕਦੇ ਹਾਲ ਮੁੰਹੋ ਹੀ ਸੁਬਾ ਕੰਦ ਖਣ ਦਿਸ ਕੀਆ ਮਦਾ ਮਦਨੀ ਜੀ ਅਲਾ ਸੁਬਾ ਕੰਦ ਖਣ ਦਿਸ ਕੀਆ ਅਮਣ ਅਜੀ ਬਨ ਜੀ ਸਲਾਮ ਕਰੂੰ ਲਾਲਾ ਮਸਲਿਆ ਸੈਦ ਨਾਵ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸੈਦ ਨਾਵ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁੰਹਿੰਜਾ ਮਿੱਠਾ ਪਿਆਰਾ ਭਾ ਮੁੰਹਿੰਜੀ ਪਿਆਰੀਆਂ ਮਿੱਠੜੀਆਂ ਅੱਧੀਆਂ ਭੈਣ ਅੱਲਾਹ ਜਾ ਕਿਹੜੇ ਕਰਮ ਅਸਾਂਜੇ ਮਥਾ ਆਏ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਨਾ ਕਿਸ ਜ਼ਬਾਨ ਕੇ ਤਾਕਤ ਨਾ ਜੋ ਬਿਆਨ ਕਰੇ ਸਕੇ ਅਗਨੇ ਅੱਲਾਹ ਜੋ ਅਸਾਂਜੇ ਮਥਾ इो वे में वो एहसान है रब करीम असा बनाओ इंसान है सब चो अलहमदुलिल्लाह जमीन आसमान के विच में जेका शइ असा नजर अचे थी न मुझा मिठा और मुझी मिठी माओ अदियों भेण यह सब अल्लाह से ही बनाई है इंसान जिन जानवर हिलाल मुर्दार हर शइ रब बनाई है अगर अल्लाह ताला असांखे इंसान न बनाया तो छा कयूं ओ मुंहिंजा मिठा जे रब पाक असांखे जानवर करे छॾिया त अल्लाह मालिक आहे कुतनि जी जिनस मां करिया त कुतनि जे हाल में ढूंढ खाई मरी वञूं जे अल्लाह ताला असांखे गदा जी सूरत में पैदा करे हा गदनि वारे हालत में मरी वञूं हा बांदर करे हा भोलो करे हा खनज़ीर करे हा जहिड़ी भला करे हा اللہ سے قرآن پاک میں فرمائے تو ان اللہ علی کل شیء قدیر ہر شیء تے ما رب قادر ہے وہ اللہ دی مرضی جی بڑے تھی ان کے پیدا کیا
مجھا مٹھا مجھے مٹھیوں ماؤں پیاروں اڈیوں بھین اے اللہ تھی اساں جے متا احسان کرے اساں کے انسان پیدا کر اشرف المخلوقات ما او مجھا مٹھا انسان تو بنائی وانیا بھی انسان پولی بھی انسان رنگی بھی انسان این تو بھی انسان پر انہوں کے نصیب نہ تھو ایمان یہ اللہ تعالیٰ اساں کے کہ واڑے کے گھر میں پیدا کریا مجھا مٹھا اساں بھی وانیا اساں جو امڑیوں ادڑیوں وانیاڑیوں ہوجن ہا بتن کی پوجا کرے کرے مروں ہا جہنم دے ترے میں ونی پاؤں ہا جے اللہ تعالیٰ کہ کولی کے گھر میں پیدا کریا بھنگی کے گھر میں پیدا کریا اساں جی ڈوٹی کیڑی ہوجے ہا کاکوت صفا کرے مری ونی پر الحمدللہ اللہ سے اساں جے متا مہربانی کرے انسان بھی کرے پیدا کیو پر وری مسلمان کے گھر میں پیدا کیو یہ وڈے میں وڈا اللہ جو احسان ہے مسلمان کے گھر میں پیدا کیں وری اساں کے نصیب اڑو تھو دوران جن میں آیو مدینے پاک جو جوان ان جا کروڑے کرم کروڑے اساں جے متا انعام یہ اللہ جا احسان اساں جے متا ہے حضرت بھٹائی صاحب اللہ جو پیارے بانے فرمائے چاہتا فرمائے تو تھوڑن متے تھوڑا تھوڑن متے تھوڑا موتے مٹھے مدنی جا تھوڑن متے تھوڑا موتے محبوبن جا کرنے واری تھوڑی ان کا بھی گھنیرا جبل ککریوں ون پن سب وار دریا کترا آسمان ستارا انہوں زیادہ اپارا بھلے اساں سنبھال کیا اے جے کے آسمان میں تارا انہن کا ودھیک اللہ سی اساں دے متھا احسان کیا دنیا دے ونن میں پن انہن کا ودھیک اللہ سی اساں دے متھا احسان کیا ساری دنیا دی مخلوق ہاں او مجا مٹھا رب اساں دے متھا وڈا احسان کیا انسان بنائی مسلمان دے گھر میں پیدا کیں محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی امت ہی کہے پر بٹائی صاحب چاہ فرمائیو چاہ سا فرمائی تو قدر وارا کم تھیا اج کھٹا خریدار قدر وارا کم تھیا اج کھٹا خریدار ہیرا موتی لالوں ویرائن انا ویٹھا تھی وینجار پر سنان نکین سید چوے کڈن موتن ماب میار جن کے دنیا اے پیٹ دی پچار تن کے کہڑو قدر قرآن کریم جو او دن کے دنیا اے پیٹ دی پچار تن کے کہڑو قدر دین اے اسلام جو مجا مٹھا کروڑے کرم رب سائیں جو محبوب مصطفیٰ اساں دے بھانے میں آئے یہ جو امتی تھی ان جے لائے اللہ جا نبی عیسیٰ علیہ السلام جے وا جوان لسی محبوب مصطفیٰ جو شان اللہ جی دربار میں عرض کن تھا مجھا مولا قیامت جو ڈی ہوجے تو ماں مٹھے مصطفیٰ جو امت ہی ہوجا اللہ تعالیٰ فرمایا تو خود نبی تجھی پانچ امت آئے تو چھا تو دعا گھڑی عرض کر تو مجھا مولا امت جانے تو تو جان قیامت کے میدان میں سا مٹھے مصطفیٰ جا امت ہی ہوجا مجھا مٹھا مجھے مٹھیوں پیاروں ماؤں ادیوں بھینوں اللہ تھی اسا اللہ تھی کو دعا کن گھری اللہ سے احسان کرے مٹھے مصطفیٰ جو اساں کے امتی کیو ہے اے وہ قرآن پاک اج بھی اساں جے گھر گھر میں موجود ہے جن جو اساں کے قدر کنے یاد رکھو اللہ جو قرآن سچو ہے جو رب قرآن پاک میں فرمایا ان میں ذرے بھر وار بھر تر بھر بھی شک کنے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں چھا فرمائے اللہ تعالیٰ فرمائے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اللہ سے قرآن پاک میں فرمایا تو او مجھا بانا او مجھو بانیو مرد ہو جن کا آو تو جن جمع جو سی ہو سب نجے لارب حکم کرے تو ایمان وارا اللہ تعالیٰ فرمایا تو مو اللہ آکھان دیجو مو خب رب جو خوف کہو وکونو رب جو قرآن پاک سچو آمن تق اللہ حق تو کات اتر مکان دیجو جے تو تمہاں کے دیجن جو حق آئے آمن تق اللہ حق تو کات ہی
وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. مرو تو بے ایمان تھی نہ مرو, برائیوں کرے نہ مرو, بے حیائیوں کرے نہ مرو, بے نمازی تھی نہ مرو, نشا کرے نہ مرو, بنا کلمے جے نہ مرو, نہ تو ونی جہنم جے ترے میں پوندو. مرو تو ایمان وارا مسلمان تھی مرو. کیڈن رب جو سجن آئے او مجھا مٹھا او مجھا مٹھوں, اساں تو سمجھو آئے رب اساں کے چھا جلا پیدا کی. دنیا جو ماحول ڈسو, مرد سمجھن تھا ترقی ہوجے, دنیا ہوجے, عہدا ہوجن, وڈا وڈا بنگلا ہوجن, ایئر کنڈیشن کاروں ہوجن, ساری جا یعنی بندوبست مہیا ہوجن, انا ترقی کیوں. مزدور چون تھا انا دنیا کمائیں, زمیندار چون تھا انا زمین دنیا گھنی ہوجی, ملازم چون تھا انا اساجی ڈگری متھے زیادہ عہدو متھے ہوجی, مزدور چون تھا انا اساجی مزدوری ودھے. یا خبر کانے تو یہ سب چھڑے ہتوں ویندا اوتے تو ایک دہاڑے لڈے. عورتن جو چھا خیال معلوم تھیے تو مجھے مٹھیوں ماں ہوں ادھیوں بھینوں اما عورتوں یہ چمدیوں تا چاہنجا گھر سونا, بنگلہ سونا, کمرہ سونا, ایئر کنڈیشن ہو جن, کپڑا سانجا سونا ہو جن, جھپانی ٹیٹ لون ہو جے, کلر انن جو پکو ہو جے, ریشمی سانجا جوڑا وگا ہو جن, سون ہو جے, چاندی ہو جے, تاں جو اساں دنیا میں کھائی پی زندگی خوش گزاریوں. پر کہیں نیانی جاپندی آ تو دکھ کندا, نیانی نہ ہوجے رگو پٹ ہی پٹ ہوجن, نہیں ہوجن کھیر جام ہوجے, مکھن بھی انہوں میں جام ہوجے. دنیا میں زندگی اساں دی سہنی اساں کے رب نصیب کرے. یہ اج تماں کے دعا تو کرے, اللہ کرے جے کاواں دی نیت آہے رب واں کے پیسہ گھنا دے, انیا جائیوں بھلیوں دے, نہیں بھلیوں مکھن کھیر واریوں دے, رب ماں کے کپڑا سونا دے. او مجھا مٹھا مجھو مٹھوں, رب ماں کے پٹ بھی دے سب نعمتوں دے. پر مجھا مٹھا مجھو مٹھوں یہ سب گالیوں چھڑے, ہک جہاڑے تو ویندو لڑے. ستر دفعہ قبر روز تھی سڑے تو منہ میں باہے تھئی, منہ میں نانگ تھئی, منہ میں بھٹوں تھئی. او پلنگ تے سمن واری, او غلم غالیچن تے سمن وارا, او سونے بنگلن میں رہن وارا, کچھ قبر کے یاد کر. یہ وقت کو نہیں دو سب کن لا اچھو آئے. اللہ کے بانے نصیحت کیا, وہ فرمائے تو اتے تو رہن واری کو نہیں, اتے تو رہن وارو کو نہیں, تے چار دہاڑا مسافر ہیں, تجو گھر اگتے آ جائے تہیں جی آ قبر, ان گھر پنجے کے یاد کر. میر اجائی او ادا ابھی غفلت میں نہ برباد کر, اج تیوں برن تجھے گھر میں بجلیوں بتوں, اج تیوں برن تجھے سہن تے بجلیوں بتوں. قبر کاری ڈاڈی اندھاری, ان اندہ کے بھی یاد کر. جائے تجھے آ قبر, ان گھر پنجے کے یاد کر. میر اجائی ادا ابھی غفلت میں نہ برباد کر. ریل گاڑی موٹرن بسن تے گھمو تھا سارتھی, ریل گاڑی موٹرن بسن کارن اسکوٹرن تے ٹلو تھا سارتھی. پر پل سرات متا 1500 بھرے پیادو ہلن بھی یاد کر. مجھا مٹھا مجھو مٹھو اگ میں منزل قبر, سکرات جی سختی وری کاری قبر, وری قیامت جو ڈیہ ایندو مجا ادا بھا, جکو 50,000 سال جو ہکڑو ڈیہ ہوندو. جانم جے متا پل ہوندی مانا موری ہوندی واقعی ہوندی, وا 500 سال متھے سدھو چڑھنو پوندو, 500 سال اگتے ہلنو پوندو, 500 سال ہیٹ لہنو پوندو. تلوار کھا تکھی ہوندی, وار کھا سنی ہوندی, پر جیئے برسات میں یا جھولو لگندو ہوا لگندیا ون لڈندا ہن, ایئے جھولندی بیٹھی. یا جانم جے متا یا ٹپی پو جنت میں ونجبو. تھوڑی گال نہ ہے وڈی منزلا کرے. اللہ جو بانو فرمائے تو تا اللہ جا بانا, ریل گاڑی موٹرن بسنتے گھمو تھا سارتھی, پر پل سرات متھا 1500 برے پیادو ہلن بھی یاد کر. متھے چڑھی کیے سکندا ٹکڑا ٹکڑا ادھو ادھ تھیندا جہنم میں کرندا ویندا.
وہ ٹپندا جن دنیا میں پنج وقت نماز پڑھی اللہ جو ذکر کیو رمضان دیا روزہ رکھیا بے عیان کا پنجو پان بچایو اللہ مٹھے رسول اللہ کے راضی کیو وہ پار ٹپندا بیا کبھی کو نہ سکتا اللہ اللہ جبانو فرما تو وہ بھی وقت یاد کرنا ریل گاڑی موٹرن بسن تے گمو تھا سوار تھی پل سرات متا 1500 برہ پیادو ہلن بھی یاد کر جائے تہجی آ قبر او مٹھا دا مٹھی ادی جائے تہجی آ قبر ان گھر پنجے کے یاد کر او میرے اجائی غفلت میں نہ برباد کر ہوٹلن تے یا گھر پنجے میں ادا دیو چاہ کھیر برف بوتل تھی پیئیں ادا تما ہوٹلن تے ادیو توں گھر پنجے میں چاہ کھیر برف بوتل تھی پیئیں سکرات دی سختی سندھو قاتل زہر بھی یاد کر سکرات دی سختی سندھو قاتل زہر بھی یاد کر مٹھو مصطفیٰ مدینے جو جان فرمائے تو سکرات ایڑی ہوندی آئے جے وقت ساہ نکرندو آئے سو دک تلوار جو ہکڑے زخم میں لگے ہکڑے چھٹی ساہ جو عذاب انہیں سو دک تلوار کا وزیق آئے سو ساہ نکرندو پر جے کہ اللہ جا نیک بانا نیک بانیوں انہوں کے خبر ہی کان پوندی یہ اٹے ماں وار نکری بنے انہیں کلمے سا ایمان سا جو لڈانو تھی بھی میں تو پور کتاب لکھن تھا لکھیں سال قبرن میں ہوں دا گری دیندہ سڑی دیندہ نشان کون رہن دو قیامت میں وری رب جے حکم سا زندہ تھیندہ میدان قیامت میں ان کے وری سا بھی جی اتھاریو بیندو دا ہوں کندہ چاہ چاہ وری بسا کراتا ہندی چاہ وری بسا کے موت ہندی چاہ ہزاریں سال گزری دیندہ انجا وہ موت جو ذائق و زبان ماں بات ماں نہ بیندو تنے اللہ جبانے فرمایو اللہ جا بنا اللہ جی بانی گھر پنجے میں چاہے کھیر برف بوتل تھی پیئیں پر سکرات جی سختی تندو قاتل زہر بھی یاد کر جائے تہیں جی آ قبر ان گھر پنجے کے یاد کر او میرے ادا ادیتوں کے فلت میں نہ برباد کر منجا مٹھا اللہ تجھے قرآن سچو آئے اللہ تعالیٰ فرمائے تو مکان ڈیجو جترو ڈیجن جو حق تھا ڈیجن جو مطلب یہ آئے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرمائے تو وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ نماز کے قائم رکھو سادہ ست سو دفعہ قرآن پاک میں نماز جو حکم رب پاک فرمائے آئے پر جو کو نماز جانی بجی نہ تھو پڑے مجھا محبوب مصطفیٰ فرمائن تھا من ترک الصلاة متعمدن فقد کفر جانی بجی نماز نہ چھو جو کافرن مجھا نہ تھی ہو یہ پیارے نبی سے ہی فرمائیو وڈے سادہ ست سو دفعہ نماز جو قرآن میں حکم آئے او منجا مٹا با او منج مٹیوں پیاریوں ادیوں بہنوں مٹھو مدنی فرمائے تو جو کو جانی مجھے ہک وقت نماز جو چھڑے دے تو اللہ تعالیٰ ملائکن کے حکم کرے تو لکھو سنالو جہنم جے دروازے تھے ہکڑو وقت بنا عذر چھڑے دنائی لکھو سنالو جہنم جے دروازے تھے اللہ تعالیٰ فرمائے تو ان کے مرب کریم کیا باجے پیٹ میں سونے نمونے سا پیدا کیو رت بنایم رت ماں وری بوٹی بنایم وری اکھیوں کنا نکا وات جیرا پھپڑ مغز مجالا کیڑو سہنو بچو بنایم نہ مہینہ مرب کریم ماں جے پیٹ میں روزی رسائی پر وری ماں جے پیٹ ماں اچن سا گڈ اچن کا اگ ماں انہی جی پیاری جی جل اما جے سینے ماں بدریا کھیر جا ان کے ٹاہے دینا اللہ اللہ او مجھا مٹھا او مجھو مٹھیوں کتاب لکن تھا ہانے داچی کے لیے وڈیا یترو کھیر دیندی پر چھن ماں سوراخ کھیر جو ہکڑو ہوندو نہیں پنج پنج کلو ڈہ ڈہ کلو کھیر دیندیوں آئیں پر انہیں بھی چھن ماں سوراخ ہکڑو ہوندو پر اللہ تعالیٰ انسان جے لائے کے دی بھلائی کی آئے جی جل امر جے سینے ماں جے کو کھیر ایندو آ کتاب لکھن تھا بٹی سوراخ ہوندہ ہے بٹی جے نلکا ہوجن بٹی جائیں ہکڑا خراب تھیاں بند تھیاں بیان ماں کھیر جو پھوہارو پیو لگے مجا مٹا حیف جے سانجے حال کے انجا نا سات زہریو پانجی چال کے انجا پانجے رب کے وساریو بیٹھائیں پر بار جاپن کا اگے اور مجا مٹا اللہ سے کھیر جو بندو بت کرے چلیو جی جل ماہ جے سینے ماں بری بار ٹھیکا بار تو سلامت آئیو الحمدللہ پر صغیر بار بے سمجھن کے کھیر پین کے سیکھاریو نہ کو گالائے نہ کو بدھے منجا مٹا ان کے وین جارے بانگ دے جی جل ماں داہوں کرے تھی مرن جو موت جو موہن ڈچو پہ ہی آئے تیرے میں بچے جو پارتوں کرے تھی یہ اللہ تعالیٰ ماں جی دل میں بچے جی محبت وجھن
میں تو چلے تو مکھے موت دکھاری تے کھنی ونے چلا چوس یا پورے چوس یہ ادا نہ جائے سان واڈی جلما بچے کے سینے تا لگائے تھی وہ بچو کھیر کی ہتی ہے تو اٹھو زبان متوں چپ اللہ تعالی کھیر کے حکم کرے تو نے مجھے معصوم بار مو رب پیدا کیو انہیں کے کھیر کے حکم تو تھی تو بنجنے دے بات میں بار کھیر پیندو بنجے بات ماں پاتن کا واندو تھو بنی اللہ تعالیٰ فرمائے تو یہ ماں جے پیٹ میں پیدا کریم اچن تا کھیر پیارم اور موتا کے اڑے بانا مجھے بانی زمین فرش بچائے بینو انہیں زمین ماں مٹھا مٹھا چشما پانی جا ہیٹ بھی متا بھی پانی انہیں زمین دے متا ماں کسمے کسمے جو بھاجیوں تو کے تیار کرے کھارائیں اور مجھا بانا مجھے بانی ان جا قسم کے ترا ویلی باغ جا قسم کے ترا باغ ہوں دعا بھن کیڑا بھی باغ جو بھن کھل کڑیا کاٹیوں کڑیوں پاروں کڑیوں اور مجھا مٹھا پن بھی کڑا گل بور بھی کڑا اللہ تعالیٰ فرمائے تو کڑا نہ بھڑا نہ مجھا مو رب تو کہ مٹھا مستری جا جڑا میوا کرے کھا رہا ترے مجھا کہ حیاء نہ آئے مو خدا کے سنجانی ہے ملائک لکھو سنہ رو دو دک جے دروازے ایک پورا وقت نماز ہو چھڑی آئیں نالو جان مجھے دروازے سے لکھ رہا چھڑی آئیں پیارا نبی سے ہی فرمائن تھا حدیث مختلف آئے کن کتابن کے 80 حکبہ جانم جی باہ میں ساڑیو بھیندو حکبہ چاہ 80,000 سال ہت پر وقت نماز قضا کرے جانم جی باہ میں ساڑیو بھیندو اے بھی حدیث میں گھٹ میں گھٹ بھی 6,000 سال ان کے جانم جی باہ میں ساڑیندہ 6,000 سال کبھی گزرندہ ہت پر وقت نماز ہو چھڑے رنائی 6,000 سال جانم جی باہ میں تو سردو مرد ہو جے کھا عورت ہو جے غریب ہو جے کھا امیر ہو جے اور مجھا مٹھا اور مجھا مٹھوں جانم جی باہ ساہا کون کرن دیا ایکڑی کھل سڑندی قدرتی بھی چڑھی ویندی وا سڑندی بھی اچھی ویندی لگاتار باہ لگی پئی ہوندی گڈھ دے ہنگن جڑا آباد ہوندا مسلمان چھوڑو دا خدا کان دی جو قران تے یقین کو نہ جا با وقت قضا دی حدیثا گھٹ میں گھٹ بھی 6,000 سال با وقت قضا کندو 12,000 سال جانم جی باہ میں تاڑیندا جو کو 4 وقت قضا کندو 24,000 سال جانم جی باہ اور مجھا مٹھا جو کو 5 وقت نماز چھڑی دو انہیں کہ 30,000 سال جہنم دے باہ میں ساڑی ہوئی دو انہیں کہو حساب ایک دیئے جو 30,000 سال جہنم دے باہ میں ساڑ بیدی نماز قضا کرے 70,000 سال تیری نماز قضا کرے 90,000 سال اور مجھا مٹھا ہائے ہائے ساند 5 سال ظلم کرے چھڑیو ہفتن جا ہفتہ مہینن جا مہینہ سالن جا سال نماز پڑھی کا نہیں اللہ بے نمازی تے اللہ جی کاوڑا ہے بے نمازی کا خدا بیزار آئے مصطفیٰ بیزار آئے قرآن پاک بیزار آئے بے نمازی زمین تے پیر رکھن دوا یا زمین اللہ کے عرض کن دیا ہے مجھا رب کریم مکارون کے گیہے غرق کرے چڑیو جو تجھو بے فرمان مکہ موکل دے ماں نے بے نمازی کے گیہے بنیا جہنگ میں ہانے پہنچایا آسمان چڑے تو رب مجھا مکہ موکل ملے ماں بے نمازی مرتوں چی پوانس اللہ بے نمازی جے چاہے میں رہندو آ وہ چاہے اللہ کے عرض کرے تھی بھتیوں چھتیوں لو سب خدا کے عرض کندا مولا موکل ملے اساں جے متھا پوں ذرا ذرا کہے چھڑوں بے نمازی جے بن ہٹ ہوندو آ وہ بن اللہ کے عرض کرے تو اے مجا رب کریم کے موکل ملے تمام متھوں تھی پواں تے تارا بھی کڈی چھڈیا تے مجا لوئی کڈی چھڈیا بے نمازی پانی کے ویجھو ایندی آ او مجا مٹھا او مجھو مٹھو پانی اللہ کے عرض کرے تو اے رب مجا پھر آون کے لشکر سودھو ماں غرق کرے چھڑیو ہوا اے مجا مولا مکہ موکل دمانے کے بوڑے غرق کرے چھڑیو بے نمازی باہ باہین دیا سوی جیسا لائن دیا کیڑی بابا ہون دیا باقی سب آرین دیا ہے اللہ تعالیٰ کے باہ عرض کر دیا مجا مولا اگ میں موکل ملد ماں پان کے سارے رکھ کرے چھڑیا تو پھلیار کرے چھڑیا کتا چمن تھا رب موکل ملے بے نماز کے چکن تھا پٹے بوٹی بوٹی کرے چھڑیا اے مجھا مٹھا مجھا مٹھا جانور سب ہی خدا کے عرض کن تھا رب پین سا لتاڑے ذرا ذرا کرے چھڑیا سے پکی چمن تھا چومبن تھا تارا کڑی چھڑیا سے اللہ تعالیٰ سب نے کے منع کرے تو انہا مولت جانس تو جدے بتو بھا کدو جدے بتو بھا کرے بری نماز نہ چھڑیا دو تو ماں گناہ معاف کرے چھڑیا دو سانس پر جے بنا تو مجھے مردی یہ سب قبر میں حساب تھیندو مجھا مٹھا مجھے مٹھو جتو حساب چاہتے ہوا بے نمازی جے لائے جتو حساب چاہتے تو خدا اگیاں خودی مارے تکبر کے چھڑ اڑے مسلمان زد کے چھڑ تمہیں آئے چھا
یہ تو خدا کھا دی جائے آخر خدا تھا کم پہنگا مجھا مٹھا ہو مجھے مٹھیوں گا دیوں برائی اللہ جو پیارو فرمائے تو حضرت جتو صاحب غلام رسول تمہاں جے ملک جو ویرے لے جے شہر جے علاقے جو وڈو اولیاء اولیاء بھی آئے اللہ جو ولیاء عالم بھی آ خدا بارو بھی آ شاعر بھی آ وہ چوے تو خطبے میں وہ چوے تو خدا اگیاں خودی مارے اللہ اگیاں خودی مارے نمانو تھی نمان گرجے نماز آئے فرض رب سائیں جو او ادا جو نماز آئے فرض رب پاک جو صدا تارے پڑھن گرجے اسی ماں بے نمازی جو رکھے تو موہ کتو پہن جو صبح جو بے نمازی کتے جے موہ پم دوا کتو موہ ڈھکین دوا خودی مارے مٹھا ادا مٹھیوں اجوں نمانو تھی پنجی وقت نماز پڑھن گرجے جسی ماں بے نمازی اجو ڈھکے تو منہ کتو پہنجو اساں کے بھی اتن وانگر پنجو مہڑو ڈھکن گرجے چوے سور شکر مولا مکے سور بنایو تو چوے سور شکر مولا مکے سور بنایو تو بچائی بے نمازی اکھاں بچائی بے نمازی اکھاں تنجو تھورو منن گرجی قیامت میں ڈسی بے نمازی اکھے کرے دوزخ ادا چڑڑا قیامت میں ڈسی بے نمازی اکھے کرے جہنم ادا چڑڑا حلی آبے نمازی توں حلی آبے نمازی توں تو کھے موں میں برن گرجے حلی آبے نمازی توں تو کھے موں میں سڑن گرجے حلی آبے نمازی توں تو کھے موں میں جلن گرجے خدا اگیاں خودی مارے نمانو تھی نمان گرجے نماز آئے فرض رب سائیں جو ادا ادیو صدا تارے پڑھن گرجے کہیں نماز اللہ سنگھ کے پیاری ہے اے اللہ جے پیارا نا حدیث ہیں قرآن دی مانا کہی ہے کہ تمہیں شہر بدو تھا جا تمہیں جا مٹھا نماز کے قائم رکھو اور مجھے مٹھا دیو نماز نہ چھڑ نماز جنتی چاہی آئے نماز جہنم کا بچائیں دی آئے نماز قبر کے کھلو رکھن دی آئے نماز منہ میں نور ایمان جو چمکائیں دی آئے نماز سکرات سولی کن دی آئے نماز کلمے سا لادانو کرائیں دی آئے نماز قیامتی گرمی کا بچائیں دی آئے نماز مجھا مٹا مجھے مٹھوں پل سراتان ٹپائے جنت میں پہچائیں دی آئے نماز جہنم جا دروازہ بند کرے جنت جا دروازہ کھلائے جنت میں پہچائیں دی آئے نماز کیوں نہ پڑھجے سادہ ست سو دفعہ نماز اللہ قرآن میں حکم ہے مجھا مٹھا نماز کا سبا قدیم خدا راجی کو نہ تھی یا قبر جکا سا وسارے بیٹھائیوں مدنی تونوں فرمائے تو انہیں قبر میں باہی آئے انہیں قبر میں نانگ بھی ہیں انہیں قبر میں وچھوں بھی ہیں انہیں قبر میں سوڑ بھی آئے انہیں قبر میں اوندہ بھی آئے پیارا نبی سے ہی فرمائن تھا قبر لمومن روزت ریاضت لجنہ جیکے نیک بانا نیک بانیوں مرن تھا انہیں جی قبر اللہ تین جنت کے بنگلن مجا ایکڑو بنگلو سہن بنائے شرین دوائے پر قبر المنافق پورا کلمہ پڑے نماز نہ پڑے روزہ نہ رکھے خدا جو خوف نہ کرے من حفر تم من نار پیارا نبی سے ہی فرمائن تھا انہیں جی قبر کے اللہ تین جی حکم تھا باہ جو کھورو بنائے شرین دا وڑے جنت جو باہ جو ٹکڑو بن جیویں دی وڑے جانم جو کھورو بن جیویں دی ایڑا کئی واقعہ مسلمان اکھیں سے ڈٹھا ہے اے کوہ مائی دے طرف مجھا مٹھا دا او مجھے ودیوں بہنوں مائی مری ویا بے نمازی ہوئی خدا جو خوف کان رکھنی ہوئی نماز جو چوت ابتا سبتا مران تھی چاہت کونیا گودن میں سور بار گھنا واند کا ہی کونے اچھے کان تھی او مجھا مٹھا مجھے مٹھوں اللہ بٹی بہنا قدیم کون ہلندہ نماز پڑھن واریوں تھوڑے ڈہ پندرہ بار ہوجن اور مجھا مٹا تبھی بھی نماز قضا کو نہ کندا رب جا پیارا رب جو پیاری
مجاہدہ نماز لا بڑو تاکید ہندو مسلمان میں بھلے کیڑا فرق ائے او مجاہدہ تو بھی مسلمان سڑائیں تو ادا تو بھی انسان نہیں ہندو بھی انسان نہیں ادے تو بھی ماہو نہیں وانجاریو ہنجاریو بھنگیاں بھی ماہو ہیں تو بڑے آدم جو اولاد ہیں او بڑے آدم جو اولاد ہیں تو بھی کلمہ پڑھندیا وان کے بھنگین کے بھی کلمہ ایندو ہے تو بھی بے نمازی ہو بھی بے نمازی فرق کیڑا وچو مجا مٹھا با او مجھے مٹھی واجیوں میں سچ بدائے بو تمہارے کعبہ لگے رہے تمہاری مردی ہے ہندو و مسلمان نے چاہ جو پرک آخر تم بھی دادے آدم جی او مجھے ادا او مجھے ادی تم بھی دادے آدم جو اولاد وہ بھی دادے آدم جو اولاد وہ بھی مانو تم بھی مانو تم بھی رد پچا کرے بھی ہو بھی کرے بھی ان کے بھی بچہ اہل اولاد پا لیں دیا تو ایسا مگر گال ہیں دیا کتی دکانے گدہ دکانے انسان آئے نا کلمہ تو کے ہندو ان کے بھی ہندو ہے اور مسلمان نماز تو بھی نہ پڑھی تو وہ بھی نہ پڑھے ہاں فرق تو دل کرو پانی تھی خبروں تمہارے قبر کے اندر ادا مجھے مٹھی ادی تو انہیں مائی جلا قبر تیار کیا کوہ مری کے طرف قبر تیار کرے انیا قبر کا باہر نکری اندر جو دسن تو کارو ارڑ ناگ جو قبر میں گھومی ہائے مانو سب ڈجی گیا سب بھجن پیا ہاں چاہ کجے اڑی وا قبر پورے بند کرے نانگ دب جی مری ویندو 40 فٹ پرے بھی قبر تیار کیوں وہ تیار کرے انیا اوتے بھی کیا واد سند نانگ انہیں نے بھی اٹیو کہ نیک بانا کہ بابا صاحب قبروں کر دو ہے میرا نکے نانگ کون چرینو خدا جی بے فرمانا پچھاڑی میں مائی جو جنازو اچھرائی انہیں قبر میں نانگ مجھا مٹا تھوڑی دیر گم تھیو نانگ ظاہر تھی موقع کفن پارے زبان میں چکر دی زہر پلتے دیو اللہ قبر کے بند کرے بھجی راجا او مجا مٹھا ٹھٹے ضلعے میں داڑے کے شہر کا پریاں کیٹی بندر سمند کھارے کا اوریاں اتے کاتیار ذات جا حاجی صاحب گال کی اساں جی عورت بے نمازی ہوئی مری ویا اساں کے قبر میں لاہے انیا پورو بندن کہو ان قبر میں داہوں شروع کہیں چاہ پہ چلے یہاں سے گھوڑا باہ قبر میں اونداہ قبر میں جاتا سروں ہڈا بھنی چھڑیا قبر میں ناگ اچی ویا ارے بھٹوں اچی ویا ماں کاڈے ونیا مٹیوں ادوں جلدی قبر کے بند کرے ہلیا ویا مجھا پان حاجی صاحب گال کے ایسا کنڈ سا داہوں بجی او مجا مٹھا او مجا مٹھا بدائی صاحب فرمائے تو جدی سجنن سے صدقیا قرآن بھی سجن مدنی تو ہوں سجن اللہ جا ولی بھی سجن پر اسلام بھی تمہا جا سجن آئیں صلاح بٹھا جو توبہ کر دے پہنے بچا کرنو تھی جدی سجنن سے صدقیا ترے بدھائی نہ بدھائی بوڑا بوڑی دامن مٹھے مدنی جی تو چھو نجلی ڈوڑی ہمرا ہی تن ہو تن سے تو جلدی نہ جوڑی ہن نہ کن دوری تی قبر مجھے کیوں کندی قبر ماں رڑی مجھے تن داہوں مجھے تن میر پر ساتھ کرو آج ٹھٹے ضلعے میں کارو ذات کے خاش کے لی پتہ خمیسے جو انہیں مجھے گال کے سن تو مجھے اللہ اللہ جو ذکر گچو مجھے کر شروع کرے دنوں نماز شروع کرے دینی 8 سال تھیا ہنمو نماز کو نہ چھڈی آئے ہانے مگے رات جو نند بنائیں دی آئے ساری رات مسجد میں یا وری کتے مقام میں اللہ اللہ کندو وتا ہک جارے اتے اولیاء لال موسیٰ چمدا ہن اولیاء میں اندر جو ونیا قرآن ویٹھو پڑھا انیا باہر جو نکران دی قبر کے باہ لگی تھیا باہ جی جر آسمان تائیں ہو جی آئے انہیں باہ میں جو دھک پیا لگن وہ داہی کنر سا بدھا دیو اللہ پر مجھا مٹھا وری دھک دھک سا وہ قبر وائے رل کرے رڑیوں میں بدھا دیو دسا پیو اچھا میں کپڑن سا مقامہ کے مانو کتھا کے کتھا باہ جی روشن آئی پہ بھگا پیا چن داہن جے طرف پر جرے داہن بدھا دیو بڑی گمتی ہے وہ بچارو یہ حال گتھی جیسے مو اللہ اللہ کرے مجھے ہیوں پھاٹی پڑے ہا پر اللہ اللہ جو ذکر کرے ماں گھر بجی دیتے کہ کئی طرح دبانے قبر کے مو باہ میں سڑ دو رٹھو آئے یہ عذاب جو رٹھائیں مجھا مٹھا مجھا مٹھوں تھوڑ نہ دیا میں بچارو سپا پاگل چڑھو تھی ہو انہیں حال میں مری یہ کئی با کیا رہا قبر ان کے آئے نچا اے دے کنری جو شہر آئی عمر کوٹ کا اوریا ویپر کا پریا کنریا وہ تے اکڑو بدیڑو ہوں دو ہو متکبر ہوں دو ہو پرواہ کو نہ کندو ہو نماز جی نکا رمضان دے روزن جی نماز جو چو تو بتا سو بتا جواب موت جے وقت میں بچی تک کہیں آئیں ماں مرن بارو آئیں بچن بارو نہ آئیں مجھے مرن کھا پوئے قبر مجھے ودی ٹھائے جو اے بھی قبر ٹھائے جو کھٹ اندر حلی ونی
ऐं वरी छा जका जॻह बि थिए गिल मगाली छा विछाए छॾिजो पर मुंहिंजा खीसा पैसनि खां भरे छॾिजो ऐं गोलियूं मुंहिंजे पासे में रखी फिरी नाट उहा मुंहिंजे पासे में रखी छॾिजो पोइ कबर बंदि करे हलिया वञिजो पैसा छो थो खणी वञे हुनजो ख़्यालु मुस्लमान हो या पकड़ कबर में साह पवंदो आहे मुंहिंजा मिठा क़ुरान बि ईअं ॿुधाए थो मिठो मुस्तफ़ा बि ईअं ॿुधाए थो कंहिंजी पूरे पोइते मोह कंदा मलाक जी कबर में उथारे पुछंदा ओ मुंहिंजा मिठा ओ मुंहिंजो मिठियूं उहो हुनजी वसीअ जो कई आहे पैसा तॾहिं खणी वियो साह पवंदो मलाइकनि खे मिंत कंदुसि मेर न छॾींदा त पैसा ॾींदो सां ढेर अञा बि मूंखे न छॾींदा पोइ मां कबर में गोली पंहिंजी हलाईंदुसि ओ मुंहिंजा मिठा मुंहिंजो मिठियूं जॾहिं हुन शर्त खे कबर में लाहे बंदि करे अञा पोइते मुंहुं कयां धमाके सां गॾु कबर खे बाहि लॻी वई अलाह जो कसम आहे कबर ॿ टे दफ़ा मूं पंहिंजे अखियुनि सां ॾिठी आहे भाउ जो कबर खे लॻी वई त हिन ज़मीन मथां भाउ जा छोला मथे निकिरनि पिया उॾामी परे परे किरन उहे वरी पथर थींदा वञनि कारा अहिड़ा कारा अहिड़ी कारी शइ न रब बनाई आहे न रब बनाई अॼु ताईं उन कबर जे मथां बि कारा जानम जे भाउ जा सड़ियल पथर पिया आहिनि कंहिंखे ताक़त न आहे जो कबर खे ठाहे सघे हे मुस्लमान काफ़र न मुस्लमान जे कबरनि जो हाल आहे मुंहिंजा मिठा मुंहिंजो मिठियूं मुंहिंजे रब खां ॾिजो मिठा मदनी फरमाइनि था निमाज़ अलाह निमाज़ खां सवाइ कॾहिं जन्नत जो रस्तो कोन मिलंदो अलाह पंज वक़्त दिलि जो कारी थी वई आहे दिलि जो अधी थी वई त क़ुरान ई असरु कोन थो बिदाई था फरमाए थो अंधन लाइ अंधो कार सजन लधो सो जुरो प्यादा वञी पार थिया संभरिया की न सुवार सुहण न सुह विञाई अॻियां हली को जा पाईंदा हार ॾाढनि कान ॾुकार हीअं हबीब हथ कयो जेके कंध मथे करे हलिया पंज वक़्त ख़ुदा जे साम्हूं सिर न झुकायूं उनजे लाइ इहा ॾुकार त मुंहिंजा मिठा मुंहिंजी मिठियूं अलाह जो ज़िक्र कयो जेको मुंहिंजे सजण साईं जो ॾसियल आहे ईअं न थींदा हर हिकु मर्द हुजे का औरत हुजे खॿे पासिरी में इंसान जी दिलि आहे उथंदे वेहंदे हलंदे चलंदे खाईंदे पीअंदे कम में कार में वज़ू हुजे न हुजे पाकाई हुजे न हुजे ख़्याल में गुनाह कोन्हे इहो दिलि में ध्यानु रखो दिलि ज़िक्र करे थी अलाह जॾहिं बानो हुजे बानी हुजे हिकु दफ़ा अलाह जो नालो वठंदो आहे रब हुनखे सतरि दफ़ा जवाबु ॾींदो जी मुंहिंजा बाना जी मुंहिंजी बानी अलाह अलाह असां हिकु दफ़ा चऊं रब सतरि दफ़ा जवाबु ॾे इन अलाह जो ज़िक्र करण सां मुंहिंजा मिठा दिलि ईअं साफ़ थींदी जीअं साबुण सां कपिड़ो साफ़ थींदो आहे तव्हांजो फर्श धोअण सां साफ़ थींदो आहे बर्तन मांझण सां साफ़ थींदो आहे दिलि साफ़ थी वेंदी जंहिं निमाज़ छॾबी आहे कल्ब जे मथां कारो दाग़ पैदा थींदो ॿियो वक़्तु ॾियो उहो कारो दाग़ वधी वियो परदो चढ़ी वियो दिलि अंधी थी वई दिलि जूं अखियूं बंदि थियूं पोइ मौत कबर क़यामत मज़ ई कोन थी अचे अलाह जे ज़िक्र सां दिलि सफ़ा थींदी हुन कारी दिलि जे मथां शैतान चढ़ी वेंदो आहे विस विसाल जी इंसान खे सुस्त करे ज़िंदगी बर्बाद करे थो त मुंहिंजा मिठा अलाह खां ॾिजो ख़ुदा जो ख़ौफ़ रखो ओ मुस्लमानो अलाह सचो अथव क़ुरान पाक सचो अथव निमाज़ पंज वक़्त पढ़ो निमाज़ जो वक़्तु वियो त अलाह ताला नाराज़ थी वियो शैतान कहिड़ो गुनाह कयो चोरी कान कई हुई बुराई कान कई हुई हरामखोरी कान कई हुई नशो कोन कयो हो चेतान लखे साल ख़ुदा जी इबादत कई हुई ॾाॾे आदम खे रुगो हिकिड़ो सजदो न कयई अल्ला ताला फरमायो रब ॾाॾे आदम जो बोतो साम्हूं रखी मुंहिंजा मिठा हुन वक़्त में इहो अज़ाज़ील शैतान उस्तादु हो मलाइक शागिर्दु हुआ सते आसमान ते हुआ अलाह ताईं हुकम कयो आदम खे सजदो कर मलाइक सजदे में किरी पिया शैतान सजदो न कयो जो जिन शैतान आहे जिननि मज़ा जिन मां हुन भाउ जी पैदाश असांजो मिटी जी पैदाश हुन जवाबु ॾिनो त मां भाउ जी पैदाश मिटी वारे खे छो सजदो कयां उहा ख़बर कान्हे त अलाह जो हुकम आहे जॾहिं सजदो न कयई अलाह ताला फरमायो लानत अल्लाह मुंहिंजो कहर हुजे मुंहिंजो गदब हुजे लानत अल्लाह इला यौम युबअथून अलाह जो कहर हुजे पर क़यामत ताईं कहर हुजे
उतां शैतान तड़ियो अलाह खे अर्ज़ करे त मुंहिंजा रब करीम हाणे लखनि साल जी इबादत मूं बर्बाद करे छॾी पर क़यामत ताईं ज़िंदा मूंखे रख. अलाह ताला फरमायो मोकल अथई हे रब मुंहिंजा ॾियो हर्ज़ आहे माण्हूअ में ईअं घुमां थी रत रगड़ में घुमंदो आहे. अलाह ताईं फरमायो इहा मोकल अथई पोइ शैतान दावा कई मुंहिंजा रब करीम जेके तुंहिंजा ख़ासि बाना बानियूं उहे चवण कोन कंदा हुआ बाक़ी ॾींहंनि खे खारे मां पाण जहिड़ो करे छॾींदुसि. मूं आदम खे सजदो न कयो उहो ख़ुदि तो ख़ुदा खे बि सजदो कोन कंदा. अलाह ताला फरमायो ठीकु आहे जे मुंहिंजो चवण न कंदा उहे तोसां गॾु जहनम जी बाह में चाढ़िया वेंदा. उहा जहनम जी बाह जेका 3000 साल मलाइकनि हुनखे गर्म कयो आहे. मिठा मदनी फरमाइनि था जहनम जी बाह खूह में बंदि आहे मथां ढकण बंदि आहे मलाइकनि जे हिफ़ाज़त लाइ बीठा आहिनि. ॿार जे मथे जेतिरो ज़रो दुनिया में अचे त सते ज़मीनूं आसमान सभु सड़ी वई उनजो बिस्तरो क़बर में बेनमाज़ खे विछाए ॾींदा. अलाह अलाह ऐं वरी पछाड़ी क़यामत जे ॾींहुं जहनम जे बाह में छलाईंदा. मुंहिंजा मिठा मिठो मदनी फरमायो थो मरण खां पोइ क़बर में पूरे खाधी पैसे मुंहुं कंदा. अलाह जा मलाए क़बर में अची विया मुनकर नकीर हकल कंदा उथी अलाह जे हुकम सां कुंभ उथी वेंदो मर्द तुरियो पुछंदा मर रबो रब तुंहिंजो केरु बे निमाज़ खे जवाबु ईंदो ई कोन. उहो चवंदो हा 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 ला अदरी ला अदरी मूंखे का ख़बर कान्हे. मलाइक एॾा वॾा हूंदा जंहिंजा पेर ज़मीन जे हेठे नंग ताईं मथां आसमान सां लॻल हूंदा. उहे जबल जेॾा लोह जा गुर हथनि में अहिड़ो त मगज़ में हणंदा मैयत खे क़बर में जो उहो अटो बणिजी वेंदो क़बर में. वरी मथे कंदा उदबा सही थी वेंदा वरी मारींदा वरी अटो मारे मारे क़बर मां जहनम जो दरवाज़ो खोलींदा बाह जो बिस्तर विछाए ॾींदा. हाणे सुम्ह तूं इन्हनि जे मथां तूं बिस्तर पसंदि कयो हंधु पसंदि कयो तूं कहार ख़ुदा जो चवणु न कयो सजदो न कयो. हाणे तुंहिंजे लाइ बिस्तर जहनम जे भाउ जो थी क़बर. अलाह हिकिड़े पासे भाउ ताड़ींदी ॿिए पासे क़बर घाणे वांगुरु चीरींदी अरे नांग पटींदा विछूं अची वेंदा अञा हुन भाउ जे दरवाज़े खां हिकिड़ी बला क़बर में ईंदी. ॾिठो मदनी फरमाए थो हज़रत अबू हुरैरा इहा हदीस बयानु कई आहे उहा बला एॾी वॾी आहे वात खोले त मथिया दंद आसमान ते पहुची वञनि. ज़मीन आसमान जेॾो हुन भला जो वात हूंदो ऐं ॾेढ ते सालनि जे पंध ताईं मिठो मदनी फरमाए थो उन भला जो चंबो एॾो वॾो हूंदो रुगो हिकिड़ो नओं सॼे ॾींहं जे पंध ताईं भला जो वॾो हूंदो. ऐं ॾिसण में अहिड़ी त बुछड़ी हूंदी दुनिया में ज़ाहिर थिए जेको ॾिसे हिकिड़ी चीख सां गॾु हुनजो हीअं फाटी थो. अहिड़ी ॾिसण में बुछड़ी पोइ मुंहिंजा मिठा मुंहिंजियूं मिठियूं उहो क़बर वारो क़बर वारी दाहूं कंदो. हिकु मूंखे सकड़ात मारे छॾियो नांगण पटे छॾियो विछण ॾंगे छॾियो क़बर पीड़े छॾियो बाह सारे छॾियो तूं कहिड़ी भला क़बर में आई आहे. ऐं मुंहिंजा मिठा मुंहिंजियूं मिठियूं वा भला ॻाल्हाईंदी दुनिया वारा तुंहिंजा कयल कम आहियां. तूं दुनिया में जेके निमाज़ूं छॾियूं रोज़ा छॾिया कूड़ ॻाल्हाया गारियूं ॾिनियूं जहिड़ा कया रब जूं बेफ़रमानियूं कयूं अलाह ताला सभु गॾु करे उहे बुरायूं मुंहिंजी सूरत तयारु कई आहे तॾहिं मुंहिंजी अहिड़ी बुछड़ी सूरत आहे. तो पाण मूंखे पसंदि कयो हो ख़बरदार हाणे मां तोखे अदाब कंदुसि न छॾींदी साईं. मुंहिंजा मिठा मिठो मदनी फरमाए थो जंहिं सुबुह जी निमाज़ न पढ़ी उहा भला क़बर में अची अहिड़ो त धक हणंदी सतर तंदर ज़मीन में लाहे छॾींदी. अञा त मथे कंदी वरी तयारु थी वेंदो मयत सायूं वरी धक हणंदी वरी बि सतर त ज़मीन में. सुबुह जी जे निमाज़ न पढ़ी अॻिन ताईं मार अॻे न पढ़ी विती ताईं मार विती न टेपारी ताईं मार टेपारी न पढ़ी त सांझी ताईं मार सांझी न पढ़ी त सोमाणी ताईं मार सोमाणी न पढ़ी त वरी सुबुह ताईं मार मरण खां वधीक क़यामत बि बेनमा जी क़बर में इहा कार हूंदी. मुसलमानो अञा बि निमाज़ कोन पढ़ंदा मुंहिंजा अदा मुंहिंजो मिठो अॼु भेण केॾो क़बर जो अदाब रखियो छा इहे कोयूं ॻाल्हियूं कोन सभु अलाह जो क़ुरान सचो घर जेको मुंहिंजे रब खे यादि कंदो त मिठे मदनी फरमाण जी क़बर भिस जो बंगलो नज़र खुटी वञे पर उहो दंग नज़र में अचे. भिस जा बंगला कहिड़ा हूंदा मुंहिंजो मिठियूं उहे सोन जा बंगला भित बि सोन जी छत बि सोन जी फर्श बि सोन जो दरियूं दरवाज़ा सोन जा पर हिकिड़ो कमरो एॾो त वॾो हूंदो मिठा मदनी फरमाइनि था जेसीं ताईं तव्हांजी नज़र परे वेंदी आहे उनमें चार दरिया पिया रहंदा. अलाह ताला फरमाए थो लहम जन्नातुन तजरी मिन तहते हल अनहार ख़ालिदीन फीहा वज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम
وہ مجھا بانا وہ مجھو بان میں جکے مرب کے راضی کنداز انہیں جی قبر بجنہ چو باغ بن دی قبر جنہ چو بنگلو اگیاں جکو گری بیشتا انہیں ایدہ تا کمرہ بڑا ہوں دا نظر کے طرح پر نبین دیا چار دریا کھیر ماکی شربت حوض کو سر جا پر او گری ایدہ تا مٹھو ہوں دا انہیں جو ہکلو جے کر کترو سمونڈ میں پڑے جو سمونڈ ماکی کا مٹھو تھی بنی مٹھا مدنی فرمانتا اگر کہ مانو انسان مومن جے بات میں کترو پڑے 50,000 سال حیاتی ہوں دی تربن کے انہی آبک کو نہ لگا دی تیری انہیں مطلب جنت میں اے مجھا مٹھا مجھو مٹھوں اللہ جا بانا اللہ جو بانیوں بے جنت چاہ ویس ملندہ جنت چاہ جوڑا ملندہ جنت چاہ بگا اے آت سونا کپڑا ہوں دا ہکرو دھاگو ان دنیا میں ظاہر تھی ہے بھی ہیں جو سدھ دی روشنائی گم تھی ہوئی اور وہ میرا کو نہ تھیندہ چاہے کرے قدرت انہوں نے یہ اثر رکھا نہ میرا تھیندا نہ انہیں کا خراب ہو تھیندو نہ وہ ناپاک تھیندا تے جنت میں اللہ جو نعمت تو تما کے مانی پچانی کا نہ پوندی بول تیار کرنو کو نہ پوندو سب شے دل میں خیال کندا تا جے یہاں پئی ہوندی نظر کھٹی وجے بھگا تام فروٹ اے میوا بوڑ پلا چاشنیو الے چاچا او مجا مٹھا چا مٹھا نہ کھائی سکندو وڈے کھیر جو ماکیا شربت دریا پیا بہندا وڈے وری وات میں قطرو پوے تے 50,000 سال تائیں وات با انج بن لگے خشب بھی نہ وات ما ونجے تیری نعمت جنت میں جکو اللہ تے قران پاک میں فرمائے تو مَن یُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ أُولَٰئِكَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا رب جو قرآن اللہ تعالیٰ فرمائے تو جیکے اللہ اللہ جے رسول جو چون کندا اطاعت کندا اللہ تعالیٰ فرمائے تو ماں آخرت میں جنت میں وہ کیسا گڑھ ہوں دا اولائک انعم اللہ علیہ من النبیین نبیین سا گڑھ ہوں دا بس صدیقین سچان صدیقین سا گڑھ ہوں دا بس شہدائی شہیدن سا گڑھ ہوں دا بس صالحین صالحین سا گڑھ ہوں دا وحسن اولائک رفیقہ سدا سونا ان جا جنت میں رفیق ہوں دا مجھا مٹھا تیرے جنت میں نعمتوں ایکڑی پوڑی پیارے نبی پاک بچائی یا رسول اللہ ہانے کراڑی تھی وئی آیا مرن باری آیا دعا کیو مرات جنت میں ونجا مدنی سونے فرمایو جنت میں ہکڑی بھی کراڑی کان ہوندی متھا بھی کری پئی آئے دارو دار روئی رہی آئے دور پئی منہ میں وجھے مدنی سونا نماز پڑھی وری واپس موٹی آیا پچھنتا چھو پئی روئے عرض کنتا یا رسول پاک چوے تھی رسول پاک کدے کون کول کون گالائے سدائیں سچو ہی سچو آ اگا گھر بہ ہوں دا ہتنے جہنم دی با جو کھو ہے یہ جنت چا بنگلا چھون جا ہانی ماں جنت میں نہ ہوں دے تو وہ جہنم میں ہوں دے روا کیا نا مدنی سونے فرمایو اللہ عجیبانی تو گال سمجھی کانے جنے تمہ جنت میں حلندہ ہو ماں رب تمہ کے نوجوان اللہ تعالیٰ تمہ کے نوجوان کوارو کرے وہ تمہ کے رب جنت میں داخل کرنے انہی میں معلوم تھیو مرد ظالم جنت میں قرار و کوب کون ہوں دو تب نو جوانی جوان ہوں دو ہمیشہ اتنے رہن پون دو اتنے موت ایندو ہی کون سبحان اللہ چار بجو نین پون دو مجا مٹھا اما ارادو کندو مدنی جو کہیں دیدار مدنی سونو سامو بیٹھو ہوں دو سونو سردار ادھی تو ارادو کندے بی بی فاطمہ تیز دورا تا ملا ارادو پورو ہی کون تین دو بی بی فاطمہ تیز سامو بیٹھی ہوں دی اللہ انہیں جی اما حضرت بی بی خدیت القبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سامو بیٹھی بی بی آشا سب نعمتوں سے مل دیوں مجھا مٹھا مجھا مٹھوں اجیوں بہن ہمیشہ جنت میں رہن ہو جے نبی سونے سان گڑو جو پوئی نگا کہ تمہیں کور تھا سمجھے سب اج توبہ کہو نماز میں چھڑیو اللہ جو پیارو فرض اللہ جو پیارو بھلارو رمضان شریف اچھی رہی ہوئے مٹھا مدنی فرمانتا جو رمضان دے اچھا جی رگو خوشی کندوا تا رب جانب دی با انہیں حرام کرے چھڑیو ہوئے مجا مٹھا اما جو کہ اوتوں ہی اللہ جو بانو جو کہ ناپاک ہی شر عذر سا روزہ بنن تھا نماز دی قضا ہی کونے او روزہ عید کا پو قضا قضا ہے پر جو کو جانی مجھے ایک روزہ چھڈین دو وہ 900,000 سال جنم دی باہ میں ساڑیو ویندو با روزہ کر قضا کرے 800,000 سال جنم دی باہ میں ساڑیو ویندو رمضان میں مسلمان کے دین جو کھان تھین حرام ائی بنا عذر بنا ضرورت دی اللہ جو بانو کوشش کرو انہیں اللہ کے ذکر کے نہ رسایو
ہر وقت اٹھندے ویندے کم میں کار میں یا دل میں تار کو دل ذکر کرے تھی اللہ اللہ اللہ. نماز پنج وقت پڑھو کہیں جی گلا نہ کہو عورتن دی عادت کچھ پان میں گربیوں پرائی پچار شروع کری ابھی فلانی رن اڑی آئے فلانی اڑی آئے وہ بدھے ان کے کاوڑ لگے ان کے گلا چبو مٹھو مدنی فرمائے تو الغیبۃ اشد من الزنا گلا زنا کمزور بچڑیا خدا چل سب کے پناہ میں رکھے كا بہ گال ہوجائے ان کے روبرا چو مجھے مٹھو پر پر كن بھی گلا نہ كجے مرد ہوجائے كا عورت ہوجائے روبرا تمام کے چی سكو تھا نصیحت کرے سكو تھا اللہ جو بانو خدا جو خوف رکھو پردے جو خیال کرو پنجے مردن کی خدمت کرو مجھے مردن سے پیار رکھو ست سورے جو ادب کرو اور مچھو جو ایک بے کے نصیحت کرو دنیا جو گالیوں چھڑے دو وہ یہ بچہ قبر میں کون ہوں دے اکیلو یا اکیلو اج سبحانے قبر میں بنجنو پاؤں دو موت اوچ تو ہی دو خبر ہی کان کو اللہ جو بانو فرمائے تو دنیا میں لکھیں آیا لکھیں دیڑا ونی سب خاک مجھے تیڑا بات چاری سو اللہ محمد علی جنا انا پاکستان بنایو دنا جنگ جے پانجے اکل تھا پانجے پانجے کتاب لکھ پڑھ تھا پانجے ذہن تھا پانجے دماغ تھا دنا جنگ جے انگریزن کا بات چاہی پھرے پاکستان بنائی چھ مہینے تائیں قبر میں سمی رہے ہو انہیں جی بھین فاطمہ جنا قبر میں تھی آئے یا قتلی قبر میں تھی آئے یا خان جو دور بادشاہ قبر میں تھی آئے ایوب خان قبر میں تھی آئے بھٹو صاحب قبر میں تھی آئے جہاں صاحب جو موت متے ہوائی جہاز میں کی آئے او مسلمان ہو یہ رہن جی جائے نہ ہے یہ مسافر خانے اجیہ سبانے ہلیا بھی تھی اللہ جو پیارو بانو فرمائے تو لکھیں آیا لکھیں ویڑا بنی سب خاک مجھے تیڑا ہتیں خالی ہتوں تیڑا ہتیں خالی ہتوں تیڑا چھڑے سانا میں سب گھر بار پناہی ہے جگ ادا سارو مٹھا سارو اکھوں کھولے تھیو ہوشیار کہیں جو ماں گہتے نہ ہے کہیں جو دس کہیں جو گھر ہتے نہ ہے آئیوں میں ماں میں سب دیئے چار پناہی ہے جگ مٹھا سارو اجوں سارو اکھوں کھولے تھیو ہوشیار کون تھا جس وقت نسا روزانہ کدے ہو مریو فلانو مرد فلانی عورت بچارا ونجن تھا پیا قبر مجا مٹھا مجھے مٹھوں اساں جو نمبر اچن وارو کیڑی خبر اج رات سمو صبح جو اٹھو یا ما پیا جو تو باقی نیکی نے کیترا مانو چنا بھلا ستا تو جو ما پیا اللہ جو بانو تو اللہ سائیں وڈو شان کیو ہے یا جی چندا تو مجھے مٹھوں ما 1,24,000 اللہ جا نبی صبر سب تماں دی جھولی میں پلیا ہیں محبوب مصطفیٰ جیڑا جان جان اللہ جا پیارا بھی تہاڈی جھولی میں پلیا امام حسن حسین جیڑا شہزادہ وہ بھی اماں جھولی میں پلیا سب نبی اے اللہ جو بانو چار یار پیارے رسول پاک جا اماں عورتن دی جھولی میں پلیا تنو کیڑو شان آئی اللہ جا ولی ڈسو جے کے بھی ہیں بادشاہ پیر جیڑا جان کلندر شاہبہ جیڑا جان وٹائی صاحب جیڑا جان داتا گنج بخش لاہور وارو اللہ جو پیارو خاجہ نظام دین دہلی شریف وارو جے کے بھی اللہ جا ولی مجا مٹھا مجھے مٹھوں ادوں پیار ہوں بہنوں تمہاں دی جھولی میں پلیا ہے کیڑو تجھے رب شان کرے تو شان قرآن جو نہ سمجھا تو پانجو تو کیڑو کند کند دے قیامت دی آڑی تڑے تے بیٹائی تا فرمایو تے تے مو سب دنیا آیا جے کے کتن جا دی او دی مسیت اللہ کے مت بھری بھری دنیا او میرے سب وئی جائی ہن جھونڑو تھی رمدی کیا کیا بنا کاڈے حال مجو ہی پر صبح کند کن دے تے کیا ما دا مدنی دے کرو کند کندا وری تہاں جا بہانا تے نماز اچھے کون تھی باتن قران کون پڑھیو کچھ نہ تھو اچھے کیا پڑھا غلط پڑھا مرگو گناہ تھی ان جو جواب ماں تمہاں کے ڈیاں تھو برابر تو جو نہ پڑھی لائیں تجھے مائتن جو ڈو آئے اور مجھے مٹھی ابھی تو جو ڈو حکم ہے ہاں تو چمن نہ تھی کر دے تجھے بھی ڈو آ تجھے کما تو اللہ جو چمن کر نماز جے ٹیم تے بدھو کر کعبے دا موہ کرے اللہ اکبر تھی بسم اللہ کر نماز شروع کر ہاں پڑھی چا علم کو نہ تھی اتیات کو نہ تھی سورت کو نہ تھی قرآن کو نہ تھی بھل اللہ اللہ چمن دے تو
وہ کر بھی تھی اللہ اللہ یا چل سبحان اللہ سبحان اللہ تو بیٹھے بھی سبحان اللہ گوڑن سے ہتھ لے رکو کر سبحان اللہ سجدے میں سبحان اللہ اپنے ہاتھ میں سبحان اللہ وہ ہرے ہرے نام سکھی بھی دو پہن کم تو جو تو قبول کر رب پاک جو اجا بھی چون نہ کہو تو پنجی قسمت کے تو اللہ جو بانی نماز پنج وقت پڑھو یاد رکھو موت متھا بیٹھو آئے ہمیشہ تو ہتے بھائی ادا بنو اگیا آئیں او ابھی او ادا ہمیشہ تو ہتے بھائی میاں بنو اگیا آئیں ادا بنو قبر آئیں سمر تہلا کیڑو ٹھاہیں اچھی کم جو اگیا ایک بار پناہی جگ آئے سارو اکھوں کو لے تھیو شیار کہیں جو ماں گئی پنائے آئیوں میں ماں میں سب دیا چار پنائی جگ ادا سارو ادیوں سارو اکھوں کو لے تھیو شیار کیڑی مہربانی اللہ تعالیٰ مجھے سجن تھی دربار رادھن فقیر پور تھی تو ویجی ہے تم ہر یار جی پہنچی وجہ مجھے سجن سائیں وٹ ادا مجھے مٹھی ادو جی ہلدی ونتن کا خبر پوچھو جی ادا ہلیا وہ جی نماز کون پڑھیں اج وی تحجد قضا کون تھی کن رات جو اثر جو تھی مسئلے تھے اللہ اللہ ویٹھی کن اساں کے بھی ضرور خدا کے یاد کرنو ہے ایک دہاڑے ضرور مرنو ہے پنجے رب پاک حساب دینو ہے منجا مٹھا مجھے مٹھی جے رندار جا کرنو ہے رب ملائک پیدا کرے کند تے ویہارے چھڑی یا پن کا وٹھی مرن مال تے مجا ادا مجھے وجو وے کلن تے لکھن دا بیٹا اساں زندگی میں جو کھادو جے کو پیتو جے کو گالایو جے کو ڈٹھو جے کے کم کیا نماز چھڈو بنایو ملائکاں وقت وقت لکھی چھڈو قیامت دے جارے کھلن دا خبر پوندی اللہ تعالی قرآن پاک میں فرمائے تو ما یلفظ من قول الا لدی رقیب عتید او با ما بانی جکو لفظ تجھے ماما نکرے تو جے ٹریپ رکاٹ آواز ٹریپ کر دیا اللہ جا ملائک لکھن تھا جا جے ٹیلی ویژن میں دسن میں ایندا نے ڈراما قیامت دے ڈارے زندگی جو ڈراما کھلندو خدا دی بانی تو سب شیطان دی ڈراما اے اجایا اے نقصان ہے نے یہ انسان کے نماز کا نیکی کا پرے کندا ہے نے مجا مٹا مجھے ڈرامو تو سکرات وارو ڈرامو یاد کر قبر وارو ڈرامو یاد کر تو قیامت دی یاد کر دا حال کیڑا ہوندا قیامت میدان ماں نیانی کے کون سنیا